औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि उस आग से बचो जिसका ईंधन इंसान और पत्थर हैं, जो काफिरों के लिए तैयार की गई है। प्यारे दोस्तों, जिस तरह इस दुनिया के अंदर अच्छे और बुरे इंसान दोनों मौजूद हैं, इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने इन्हीं लोगों के लिए आखिरत में दो मकामात तैयार कर रखे हैं, एक अच्छा और दूसरा बुरा, यानी जन्नत और जहन्नम। जन्नत वो मकाम है जो अल्लाह तबारक व तआला की मोहब्बत और रहमत का मजहर है, और जहन्नम वो मकाम है जो अल्लाह तबारक व तआला के कहर और गजब को जाहिर करता है। इस मकाम में जहन्नमियों को बहुत सारे मुख्तलिफ किस्म के दर्दनाक अजाब दिए जाएंगे जिनका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। दोस्तों, जब भी हम जहन्नम का नाम सुनते हैं तो हमारे दिलो दिमाग में सिर्फ एक ही ख्याल आता है, जहन्नम वो मकाम है जहां आग ही आग है और जिसके अंदर इंसान को जलाया जाएगा। लेकिन क्या आप जानते हो कि जहन्नम के अंदर एक ऐसी खौफनाक वादी भी है जहां हर तरफ बर्फ ही बर्फ और ठंडक ही ठंडक है। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको सख्त और बर्फीली जहन्नम के बारे में बताएंगे कि ये जहन्नम क्या है और इसमें किन लोगों को रखा जाएगा, और कब्र के अजाब की वजह से जहन्नमियों के क्या हालात होंगे, और इस जहन्नम के अंदर किन लोगों को बर्फ का अजाब दिया जाएगा। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, इस बात को तो सब जानते हैं कि दुनिया की जिंदगी एक मुख्तसर सी जिंदगी है और ये जिंदगी एक ना एक दिन खत्म हो जाएगी, और आखिरत की जिंदगी हमेशा हमेशा के लिए रहने वाली जिंदगी है जो कभी ना खत्म होने वाली है। लिहाजा अगर कोई इंसान इस मुख्तसर सी जिंदगी की वजह से अपनी हमेशा रहने वाली जिंदगी को तबाह बर्बाद कर लेता है तो वो इंसान खसारे में है, और वो बेशक वो इंसान कयामत के दिन बहुत ज्यादा पछताएगा, लेकिन उस दिन का पछतावा किसी काम ना आएगा। प्यारे दोस्तों, जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला की मोहब्बत और रहमत की कोई हद नहीं, इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला के कहर और गजब की भी कोई हद नहीं। अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नम को काफिरों और अपने नाफरमानों के लिए तैयार किया है, और इसके अंदर तरह तरह के अजाब रखे हैं। जहन्नम के अंदर बहुत सारे खौफनाक वादियां हैं। इन वादियों के अंदर तमाम जहन्नमियों को उनके अमाल के मुताबिक सजा दी जाएगी, अजाब दिया जाएगा। प्यारे दोस्तों, रवायत में आता है कि अगर जहन्नम की आग को एक सुई के नक्के के बराबर भी खोल दिया जाए तो इसकी आग की तपिश की वजह से तमाम दुनिया वाले हैरान हो जाएंगे। दोस्तों, हदीस पाक में आता है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि अगर जहन्नम की आग को सुई के सुराख के बराबर खोल दिया जाए तो उसकी तपिश और गर्मी की वजह से तमाम दुनिया वाले हलाक हो जाएंगे। और एक दूसरी रिवायत में आता है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि अगर जहन्नम का कोई दरोगा पहले दुनिया पर जाहिर हो गया तो उसकी दहशत और हैबत की वजह से तमाम दुनिया वाले हलाक हो जाएंगे। हदीस पाक में यह भी आता है कि अगर जहन्नमियों को जंजीरों का एक बड़ा दुनिया के किसी एक पहाड़ पर रख दिया जाए तो वो पहाड़ उसकी हैबत की वजह से कांपने लगेगा और उसको करार ना आएगा, यहां तक कि वो पहाड़ नीचे की जमीन तक धंस जाएगा। दोस्तों, जहन्नम की आग ऐसी हौलनाक आग है कि जिस आग से दुनिया की आग भी पनाह मांगती है कि कहीं अल्लाह तबारक व तआला मुझे दोबारा जहन्नम की आग में दाखिल न कर दें। लेकिन इंसान कितना बदबख्त और गाफिल है आज, जो अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियों वाले काम करता जा रहा है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला के अजाब और जहन्नम की आग से नहीं डर रहा, जिस आग से दुनिया की आग भी पनाह मांगती है। प्यारे दोस्तों, जिस तरह जहन्नम के अंदर जहन्नमियों को आग का अजाब दिया जाएगा, इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नम के अंदर ठंड का अजाब भी तैयार कर रखा है, और कुछ जहन्नमी ऐसे होंगे जिनको सख्त सर्दी का अजाब दिया जाएगा कि वो फरमाते हैं कि बेशक जहन्नम के अंदर बहुत ज्यादा सर्दी है और वो जमहरीर है और वो हड्डियों से गोश्त को गिरा देगा, हत्ता कि जहन्नमी आग की फरियाद करेंगे। प्यारे दोस्तों, जमहरीर जहन्नम के अंदर एक ऐसी खौफनाक वादी है जहां हर तरफ ठंडक ही ठंडक है और बर्फ ही बर्फ है। इस वादी का जिक्र कुरान पाक में भी होता है। उलमा इकराम बयान करते हैं कि जब जहन्नमी लोगों को
جہنم کے اندر آگ کا عذاب دیا جائے گا تو جہنمی لوگ آگ کی شدت اور تپش کی وجہ سے ٹھنڈ کا عذاب کا مطالبہ کریں گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان جہنمیوں کو جہنم کی اس وادی کی طرف داخل فرما دیں گے۔ جب یہ لوگ جہنم کی اس وادی یعنی زمہریر میں داخل ہوں گے تو وہاں اس قدر ٹھنڈ ہوگی کہ وہ اس ٹھنڈک کی وجہ سے ان جہنمیوں کا پورا گوشت جھڑ جائے گا اور ہڈیاں پھٹ جائیں گی، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو دوبارہ اسی طرح کر دے گا اور ان کی ہڈیوں پہ دوبارہ گوشت چڑھا دے گا، جس کے بعد اس دردناک ٹھنڈک کی وجہ سے ان جہنمیوں کا گوشت دوبارہ سے جڑ جائے گا اور دوبارہ ہڈیاں پھٹ جائیں گی، اور ان جہنمیوں کو یہ دردناک عذاب اس وقت تک ہوتا رہے گا جب تک یہ اس زمہریر میں یہ نہ کہیں گے۔ اس عذاب کی شدت کی وجہ سے یہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں فریاد کریں گے کہ یا رب العالمین، ہمیں جہنم کے اس آگ سے نکال کر ہمیں دوبارہ جہنم کی آگ میں داخل کر دے، تو ان لوگوں کو دوبارہ آگ والی جہنم میں داخل کر دیا جائے گا۔ پیارے دوستو، جہنم کا جس کولڈ پورشن کو نام زمہریر ہے، جہاں سخت سردی ہے اور لوگوں کے اندر اس کی ذرا سی ٹھنڈک کو برداشت کرنے کی بھی طاقت نہ ہوگی، یہ سردی ایسی خطرناک سردی ہوگی جو ہڈیوں کو توڑ دے گی کہ بے شک جہنم میں زمہریر سخت سردی کا عذاب ہے، اس کے ساتھ جہنم میں عذاب دیا جائے گا۔ جب لوگ جہنم کی آگ سے تنگ آ جائیں گے، جو اس زمہریر کی طرف بھاگیں گے، جب یہ لوگ زمہریر میں گر جائیں گے تو زمہریر ان کی ہڈیوں کو توڑ پھوڑ دے گا، حتیٰ کہ ان کے ہڈیوں کی چٹکنے کی آوازیں تک آئیں گی۔ پیارے دوستو، روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ ایک مرتبہ صحابہ کرام نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے خدمت میں عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا کہ یہ زمہریر کیا ہے؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ زمہریر وہ مقام ہے جہاں کافروں کو ڈالا جائے گا۔ اس مقام کی سردی کی شدت کی وجہ سے اس کے جسم کا بعض حصے سے جدا ہو جائے گا، اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جہنم کی آگ نے کی بارگاہ میں شکایت کی، یا رب العالمین، میرے بعض حصے کو کھا لیا، اب مجھے سانس لینے کی اجازت دی جائے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم کو وہ 2 مرتبہ سانس لینے کی اجازت دیں گے، ایک سردی میں اور دوسرا گرمی میں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد فرمایا ہے کہ یہ جو تم گرمی کی شدت محسوس کرتے ہو، یہ جہنم کا سانس ہے، اور یہ جو تم سردی کی سخت شدت کو محسوس کرتے ہو، یہ جہنم کے زمہریر کی سردی ہے۔ پیارے دوستو، علماء اکرام بیان فرماتے ہیں کہ جب جہنم میں سخت سردی کا عذاب ان لوگوں کو بھی دیا جائے گا جو سردیوں میں ٹھنڈک کی وجہ سے نماز کو ترک کر دیتے ہیں اور سردی سے بچنے کے لیے اپنے بستروں میں لیٹے رہتے ہیں، اور سردی سے بچنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کے مرتکب ہو جاتے ہیں۔ لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے نافرمانوں کو جہنم کے اندر سخت سردی کا عذاب دے گا۔ پیارے دوستو، جب جہنم وہ دردناک مقام ہے کہ جس میں رہنے کی کوئی بھی انسان طاقت نہیں رکھتا اور جس کے عذاب کو برداشت کرنے کی کسی بھی انسان میں ہمت نہیں ہے، بے شک حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ حضور جہنم سے پناہ مانگنے کا ارشاد فرمایا ہے، جیسا کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جب کوئی گرم دن ہوتا ہے اور جو کوئی شخص یہ دعا کرتا ہے لا الہ الا اللہ، یہ دن کتنا گرم ہے، اے رب العالمین مجھے جہنم کی گرمی سے نجات عطا فرما۔ جب ان کلمات کے ذریعے کوئی انسان اللہ تعالیٰ کی رحم طلب کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ جہنم سے فرماتے ہیں کہ اے جہنم، یہ شخص میرے اس بندے نے تیری گرمی سے تیری پناہ طلب کی ہے، تو اس بات پہ گواہ رہنا کہ بے شک میں نے اپنے بندے کی اس گرمی سے پناہ دے دی ہے۔ اور اگر کوئی سخت شدید سردی ہوتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ میں کوئی شخص یہ دعا مانگتا ہے لا الہ الا اللہ، یا رب العالمین یہ دن کتنا سرد ہے، یا رب العالمین مجھے جہنم کے زمہریر سے نجات عطا فرما، تو اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم کے اس وادی زمہریر سے ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے بندوں میں سے ایک بندے نے زمہریر سے بھی پناہ مانگی ہے، اے جہنم تو گواہ رہنا میں نے اپنے بندے کو زمہریر سے پناہ عطا فرما دی ہے۔
تو دوستو پیارے دوستو بے شک اللہ تبارک و تعالی رحمت اس کے قہر و غضب کے غالب ہے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ اگر کسی شخص میں آنکھ کی آنکھ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف کی وجہ سے تو مکھی کے سر کے مقابلے بھی ایک چھوٹا سا آنسو نکلتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور کہ اگر سچے دل سے توبہ کی جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ان بندوں سے 70 ماہوں سے بھی زیادہ پیار کرتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان تمام تر گناہوں سے محفوظ فرمائے جن گناہوں کی وجہ سے ہم جس میں مبتلا ہو کر لوگ جہنم کا ایندھن بنیں گے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے. دوستو آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو صدقہ جاریہ کے طور پر شیئر کیجیے گا. آپ کا صدقہ جاریہ کے طور پر شیئر کرنے کی وجہ سے جو لوگ یہ ویڈیو دیکھیں گے تو اس کا ثواب ان کو بھی ملے گا. اور جیسے کہ صدقہ جاریہ ایک ایسا کام ہوتا ہے جو مرنے کے بعد بھی چلتا رہتا ہے. جب تک آپ اس ویڈیو کو شیئر کریں گے اور جو لوگ اس کو دیکھتے رہیں گے تو آپ کو بھی ثواب ملتا رہے گا. تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی اسی طرح کی کوئی اچھی انفارمیٹو ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.